رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، مومن کے ہر معاملے پر تعجب ہے، اس کا ہر معاملہ سراپا خیر ہے، اور یہ اعزاز صرف مومن کے لیے ہے۔ اگر اسے کوئی خوشی نصیب ہوتی ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، جو کہ اس کے لیے خیر ہی خیر ہے، اور اگر اسے کوئی تکلیف ہوتی ہے تو صبر سے کام لیتا ہے، اور یہ بھی اس کے لیے خیر ہے۔